बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर्स, भारत का जो मकरू और घिनौना चेहरा है वो तो आई थिंक सो कोई ढकी छुपी बात नहीं है, लेकिन मैं जो वाक़या आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, उससे आपको मज़ीद अंदाज़ा हो जाएगा कि भारत के जो अज़ाइम हैं वो, उसकी जो मकरू और घिनौने अज़ाइम हैं वो उसकी अपनी सरहदों और अपने मुल्क से निकल कर पड़ोसी ममालिक तक किस हद तक फैल चुके हैं। दुनिया भर में जिन ममालिक में सबसे ज़्यादा रेप केसेस रिपोर्ट होते हैं, भारत उनमें सरे फहरिस्त है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की फाइंडिंग्स हमें यही बताती हैं जनाब कि हर चंद घंटों बाद जो है वो भारत में रेप केसेस रिपोर्ट होते हैं। हर चंद घंटों बाद की जो रेप केसेस रिपोर्ट होने की तादाद है वो हज़ारों में है। यानी अगर आप इसको डिवाइड करें तो शायद पर सेकंड ही आपको जो है वो 4-5 रेप केसेस तो इनके शहर दारुल हुकूमत दिल्ली में रिपोर्ट होते हैं। भारत के अंदर तो हम जानते ही हैं कि औरतें जो हैं वो महफूज नहीं हैं। आपको याद ही होगा कि 16 दिसंबर 2012 को निर्भया केस, दिल्ली गैंग रेप केस और मर्डर केस हुआ था, जिसमें ज्योति सिंह नामी स्टूडेंट को जो है वो बस में रेप किया गया, गैंग रेप किया गया उसका, फिर उसका बहुत बुरे तरीके से मर्डर किया गया। ये जो केस है ये कोई भारत में पहला केस नहीं था, लेकिन इसकी जो बदसूरती है, इसका जो घिनौनापन है वो इतना बड़ा कि भारत में तो एक एहतजाज की लहर उठी ही उठी। दिल्ली तो जैम हुआ ही हुआ। दुनिया भर ने देखा कि भारत का असल चेहरा है वो किस कदर घिनौना है। इस केस को जी दुनिया नहीं भूली, क्योंकि इस केस में ने जो है वो भारत को बहुत अच्छे तरीके से अयां कर दिया था। भारत की जो बदसूरती है वो इस कदर अयां हुई थी कि ख़ुद बॉलीवुड में जी ज्योति सिंह वाले वाक़े के ऊपर फिल्में बनाई गईं। अभी हालिया वाक़या ये हुआ है जो एक भारतीय टूरिस्ट ने अफ़गानिस्तान में जो है वो एक मासूम बच्ची के साथ ज़्यादती की है। जी हाँ, कुछ भारतीय टूरिस्ट काबुल आए हुए थे, जहाँ पे उन्होंने एक 15 साला बच्ची के साथ ज़्यादती की, और ज़्यादती करने के बाद न सिर्फ ज़्यादती की, इस गैर अखलाक़ी और घिनौने फ़ेल की वीडियो बनाकर जो है वो सोशल मीडिया पर अपलोड कर दी। ये कोई पहली बच्ची नहीं थी। जो वाक़यात हुए हैं, जो इन्वेस्टिगेशन हुई है, वो ये बता रही है कि अफ़गानिस्तान में भारतीय जो हैं वो इन गैर अखलाक़ी सरगर्मियाँ जो उनकी हैं वो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी हैं, और ख़ासकर बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती के वाक़यात, और फिर उन वाक़यात की वीडियोज़ बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड करना एक कैजुअल और एक आम फेल बन चुका है। ये घिनौना जो खेल है वो उसका एक सिलसिला शुरू हो गया है। अफ़गान पुलिस के जो सुपरिटेंडेंट हैं राशिद खान, उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी है कि काबुल में एक कमसिन बच्ची के साथ जो है वो ये घिनौना खेल हुआ, और इस घिनौने खेल में जो भारतीय सयाह मुलव्विस है उसका नाम दीप देसाई बताया जा रहा है। जी हाँ, दीप देसाई जो है इसने ये खेल 28 दिसंबर 2020 को जो है वो अफ़गानिस्तान की दारुल हुकूमत काबुल में एक अफ़गान बच्ची के साथ ज़्यादती की और इस वहशियाना फेल की वीडियो बनाई, और फिर इस वीडियो को सोशल मीडिया पर अपलोड भी कर दिया। जुल्म और खबासत की इंतहा ये है कि इस शख्स ने जो है वो चूँकि बच्ची को डराया, धमकाया, हरास किया, उसको जान से मारने की धमकी दी, तो इसकी वजह से बच्ची ने जो है वो इस वाक़े की जो ख़बर है वो किसी को नहीं दी, और ना ही अपने घर वालों को जो है वो इसके बारे में इतला किया, कि बच्ची डर गई थी, सहम गई थी। जैसे कि हमारे माशरे में होता है कि इस तरह के वाक़यात पे बात करना एक टैबू समझा जाता है, लेकिन चूँकि जुल्म है, और जब जुल्म हद से बढ़ता है तो वो बिला आखिर मिट जाता है, तो वो अपनी एक राह खुद ही बना देता है। चूँकि इस खबीस इंसान ने अपने जो घिनौना फेल था उसको वीडियो की सूरत में जो है वो खुद ही इंटरनेट पर, सोशल मीडिया पर डाल दिया था, तो ये वीडियो काफ़ी वायरल हो गई। इतनी वायरल हुई कि ख़बर जो है वो अफ़गान पुलिस तक भी पहुँची। उन्होंने वाक़े की तफ्तीश शुरू की 4 थानों की जो टीमें हैं वो इस वाक़े को इन्वेस्टिगेट करने के लिए बनी, और जगह जगह छापे मारे गए, और बिला आखिर इस टूरिस्ट को दीप देसाई को जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया, इसी चंद और मज़ीद साथियों के साथ। अफ़गान पुलिस कोशिश कर रही है कि इस वीडियो को जो है वो सोशल मीडिया से हटा दिया जाए, लेकिन जनाब ये बहुत ही मुश्किल काम है। वीडियो जो एक दफ़ा सोशल मीडिया पे अपलोड हो जाए और कई दफ़ा शेयर और वायरल हो जाए, उसको हटाना एक इंतहाई मुश्किल अमर है। ताहम अफ़गान पुलिस जो है वो अपनी पूरी कोशिश कर रही है कि वो इस वीडियो को हटा दे सोशल मीडिया से। ऐसे गंदे और घिनौने काम जो हैं वो भारतीय शहरी जो हैं वो वहाँ पर सरेआम कर रहे हैं जनाब, और अफ़गानिस्तान ने जो है वो ऐसा रहा है कि भारत को खुली छूट दे दी है। यानी
افغانستان نے اپنی سرزمین بھی دہشت گردی کے لیے دے دی ہے کہ بھارت آئے وہاں پہ پراکسی وار کرے اور اپنی اس کی خفیہ ایجنسی وہاں پہ گھناؤنے کھیل کھیلیں اور وہ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف اور دوسرے عزائم کے خلاف تو استعمال کریں ہی کریں. چین اور پاکستان تو اس کا ٹارگٹ ہے ہی ہیں. ان کے اندر تو ان کو تو ڈیسٹیبلائز کرنا بھارت کا ایک ایجنڈا ہمیشہ سے رہا ہی ہے. لیکن خود افغانستان کے اندر وہ جو اس طرح کے کام کر رہا ہے وہ افغانستان کے لیے لمحہ فکریہ ہونے چاہیے. افغانستان میں پیش آنے والا یہ واقعہ تو صرف ایک چھوٹی سی چین ہے. افغانستان میں جو ہے وہ جو تعینات سفارتی اہلکار ہیں, جو ڈپلومیٹس ہیں, ان کے بھی گھناؤنے کاموں کی ایک فہرست ہے جناب. اور اس کی مثال میں آپ کو یہ دوں گی کہ پچھلے سال بلکہ اسی سال جون میں جو ہے وہ بھارتی ڈیفنس جو دفاعی اتاشی ہے بریگیڈیئر ایس کے نارائن کابل ایمبیسی میں جو تعینات تھا, اس نے بھی ایک افغان لڑکی کے ساتھ زیادتی کی. اور لڑکی جو ایجوکیشن اسکالرشپ حاصل کرنے کے لیے درخواست لے کر بھارتی ایمبیسی گئی تھی, اس شخص کی دلیری آپ ملاحظہ کیجئے کہ اس شخص نے اپنی ہی ایمبیسی میں اس لڑکی کے ساتھ زیادتی کی اور اس کو اپنی ہوس کا نشانہ بنا ڈالا. ہندوستان تو نے جو ہے وہ اپنی جو سرزمین دہشت گردی اور دوسرے کاموں کے لیے بھارت کو دان کری رکھی ہے, تو اپنی عورتوں کو بھی وہ جیسے بھارتی اہلکاروں اور بھارتی شہریوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہو, ایسا ہی لگ رہا ہے کچھ. اس واقعے کو جو ہے وہ اس واقعے نے دنیا بھر میں جو ہے نہ صرف بھارت کو بے نقاب کیا کہ بھارت کس طرح سے ایک ریپسٹ کنٹری, یعنی ہندوستان نے ریپستان اس کا نام ہونا چاہیے, یہ اگر کہا جائے تو یہ غلط نہیں ہوگا. کیونکہ یہ جو واقعہ ایس کے نارائن صاحب نے کیا, ایک دفاعی اتاشی, یعنی آپ سوچیں کہ ایک ہائی پروفائل بندہ جو کہ اپنی پوری فوج کو, یعنی بھارت کی پوری فوج کو ایک دوسرے ملک میں ریپرزینٹ کر رہا ہے, اس کی اخلاقی گراوٹ کا, اس کے کردار کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ اس نے جو ہے وہ دوسرے ملک کی ایک بچی کو, ایک شہری کو جو ہے وہ اپنی ہوس کا نشانہ بنا دیا. اس کا مقدمہ درج نہیں ہوا, اور وجہ یہ بتائی گئی کہ چونکہ وہ سفارتکار تھے تو ان کو سفارتی استثنا یعنی ڈپلومیٹک ایمنسٹی ان کو حاصل تھی. اچھا, یہ ان کو سفارتی استثنا تو حاصل تھا, لیکن افغانستان کو اس مسئلے کو اٹھانا ضرور چاہیے تھا. جیسے کہ ہر دوسرے مسئلے پہ وہ شور مچاتے ہیں, آخر ان کو اس مسئلے کے اوپر بھی کوئی شور شرابہ ضرور مچانا چاہیے تھا, لیکن افغانستان نے ایسا کچھ نہیں کیا. جیسے افغانستان نے جو ہے بھارت کو اپنی عزت بھی جو ہے وہ پلیٹ میں رکھ کے دے دی ہو. یہ ہے افغان حکومت کی اہلیت. افغان حکومت نے کبھی پاکستان کے خلوص کو تو قدر کی نگاہ سے نہیں دیکھا. ہمیشہ یہ کہا کہ افغانستان میں ڈی اسٹیبلائز کروانے میں جو ہے وہ پاکستان ملوث ہے. لیکن جو خود جن بھارتیوں کو گلے لگایا ہے, وہ جو کارنامے سر انجام دے رہی ہیں افغانستان کے اندر, وہ خود اب اس وقت افغانستان کی سرکار کے لیے اور افغانی اہلکار کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہیں کہ وہ یہاں پر ٹھہر کے سوچیں کہ کون ان کا اپنا ہے, کون ان کا پرایا ہے, کس پڑوسی کے ساتھ ان کو تعلقات کس سطح کے رکھنے چاہیے. بھارتی فوج اور بھارتی اہلکاروں کی جو کیریکٹر ہے وہ پوری دنیا میں جناب بہت ہی جانا مانا ہوا اس حوالے سے ہے. چاہے پھر وہ کشمیر ہو یا افغانستان ہو, بھارتی فوجیوں نے خواتین کے معاملے میں جو ان کے واقعات ہیں اور ان کا جس طرح سے وہ منظر عام پر آتے ہیں, اس میں بھارت کے علاوہ بھارت اپنا ثانی نہیں رکھتا جناب. بھارتی فوجیوں نے ابھی 3 ہفتے پہلے ہی اپنے ہی ملک میں اپنے ہی خاتون کو ٹرین میں جو ہے وہ اس کی عزت کو تار تار کر دیا. یہ ہے بھارتی اخلاقی گراوٹ, ذہنی اور اخلاقی گراوٹ اور غیر انسانی معاشرہ جس کی عکاسی کر رہا ہے بھارت اس وقت. کشمیر میں تو اس کے جرائم اور ان کے گھناؤنے فیل کا تو آپ اندازہ ہی نہیں لگا سکتے, کیونکہ کشمیر میں تو نہ میڈیا ہے, نہ وہاں پہ کوئی سوشل آواز, کوئی سوشل پلیٹ فارم ہے جہاں پہ اس طرح کے کیسز رپورٹ ہو جائیں. وہاں تو آپ بھارتی فوجیوں کے جو خواتین کے ساتھ سلوک ہے اور جو ان کے گھناؤنے کردار ہیں وہ اس کا تو ایک لیول ہی ڈفرینٹ ہے. اس کے علاوہ UN کے جو پیس مشنز ہوتے ہیں جس میں تمام ہی ممالک شامل ہوتے ہیں, آپ اندازہ لگائیں کہ وہ جہاں بھارتی فوجی اہلکار UN کے پیس مشن میں موجود ہیں, وہاں بھی
ایسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں جناب، اور باقاعدہ 4 کیسز پر تو باقاعدہ انکوائریز کی گئی ہیں۔ جی ہاں، 2010 سے 2013 کے درمیان UN پیس مشن پر تعینات بھارتی فوجیوں کے 14 کیسز سامنے آئے ہیں۔ یہ ہے بھارتی افواج کا کردار، یہ ہے اس کا اصل چہرہ، یہ ہے اپنے آپ کو بڑی معیشت کہلانے والے ملک کا بدنما اور گندا کردار۔ افغانستان کو سوچنا ہوگا کہ کوئی یہ ضرور سوچنے کی ضرورت ہے کہ بھارت جس کے ساتھ وہ اپنے تعلقات اتنے مستحکم کر رہا ہے، تو وہ بھارت جس کا دارالحکومت دلی، وہ اگر ریپ رپورٹ کرنے والے کیسز میں دنیا کے ٹاپ شہروں میں اس کا شمار ہوتا ہے، وہاں پہ وہ بھارت کے ساتھ افغانستان جو تعلقات کی قیمت چکا رہا ہے، کہیں وہ قیمت بہت زیادہ تو نہیں، کیونکہ یہ قیمت بہت زیادہ ہے۔ یہ افغانستان بھارتی تعلقات کی بہت بھاری قیمت ادا کر رہا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔